मौलाना यूनुस रजा रामपुरी साहब के बयान सुनने के लिए YouTube पर SY अपडेट को अभी सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको तीन चीजें बताने के लिए जा रहा हूं। तीन चीजों के बारे में। पहली चीज कि मौत आने से पहले जिस्म के अंदर ये तीन निशानियां जाहिर होती हैं। अब वो तीन निशानियां कौन कौन सी हैं अभी मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। और दूसरी चीज, आपने देखा होगा कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है ना, तो उसके पैरों के अंगूठों को बांध दिया जाता है। तो उसके पैरों के अंगूठों को क्यों बांधा जाता है? और तीसरी चीज, आपने ये देखा होगा कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है ना, तो उसकी आंखें खुली रह जाती हैं। तो जो आंखें खुली रह जाती हैं, तो आंखें वो क्यों खुली रह जाती हैं, फिर हमें क्या करना चाहिए? तो ये तीन चीजें इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद आपके दिल को बड़ा सुकून भी मिलेगा और फिर हर इंसान अपने अपने एतबार से जो है अपनी तैयारियां करना शुरू कर देगा। क्योंकि पता कुछ नहीं है कि कब इंसान को यहां से जाना पड़े, तो इंसान को हर वक्त हमेशा तैयारियों में रहना चाहिए। अब आइएगा शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिएगा, जैसे कि मुकाशिफतुल कुलूब सफा नंबर 21 पर मौत के तीन कासिदों का बयान किया गया है। मुकाशिफतुल कुलूब के अंदर सफा नंबर 21 पर यह बयान है कि अल्लाह के प्यारे नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हजरत इजराइल यानी मलकुल मौत से बहुत अच्छी और गहरी दोस्ती थी। इसके अंदर लिखते हैं कि एक दिन अचानक हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। और जैसे ही हाजिर हुए तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए इजराइल, क्या मेरी रूह कब्ज करने के लिए आए हैं आप? तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैं आपसे सिर्फ मुलाकात के लिए आया हूं, रूह कब्ज करने के लिए नहीं आया हूं। जाहिर सी बात है, जब किसी से गहरी दोस्ती होती है तो बहुत सारी बातें हो जाती हैं। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, इरशाद फरमाया, ए इजराइल, ए मलकुल मौत, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जब कभी भी आप मेरी रूह कब्ज करने के लिए आए तो उससे पहले आप मुझे खबर कर देना। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब इतना कहा तो मलकुल मौत ने कहा, ए अल्लाह के पैगंबर, ए अल्लाह के नबी, ठीक है, मैं अपने आने से पहले यानी जब भी मेरा रूह कब्ज करने का इरादा होगा और रूह कब्ज करने के लिए आऊंगा, तो उससे पहले मैं अपने तीन कासिद आपके पास भेजूंगा, यानी तीन निशानियां आपके पास भेजूंगा। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, आपने कह दी, बात खत्म हो गई। उसके बाद आप अपनी जिंदगी गुजारते रहे, अपनी जिंदगी बसर करते रहे। एक दिन अचानक क्या होता है कि मलकुल मौत आ जाते हैं। हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत याकूब की बारगाह में हाजिर हुए और हाजिर होने के बाद में जब हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या आप मेरी रूह कब्ज करने आए हैं? बोले हाँ। तो तब अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आपने तो कहा था कि जब मैं रूह कब्ज करने के लिए आऊंगा तो उससे पहले तीन कासिद भेजूंगा, वो आपके कासिद कहाँ हैं? आपके कासिद तो नहीं आए। तो तब हजरत मलकुल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह के नबी, ए अल्लाह के पैगंबर, मैंने वो तीन कासिद भेज दिए थे, तीन कासिद भेज दिए थे। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ। तो हजरत मलकुल मौत ने कहा, ए अल्लाह के नबी, सुनिए, वो तीन कासिद कौन कौन से थे? तो हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बताओ वो तीन कासिद कौन से आपने भेजे थे? तो मलकुल मौत कहते हैं, ए अल्लाह के नबी, आपके जो सर के बाल पहले क्या थे? काले थे। बोले हाँ, मेरे सर के बाल काले थे, अब देखो आपके बाल सफेद हो गए। तो ये मेरा पहला कासिद था। काले बालों का सफेद हो जाना ये पहला कासिद था मेरा, ये पहली निशानी थी। और आगे फरमाते हैं, ए अल्लाह के नबी, आपने देखा होगा
کہ پہلے آپ کے جسم میں بہت زیادہ طاقت اور بہت زیادہ جان تھی، آپ چاہتے تو 50 کلو وزن اٹھا لیتے، آپ چاہتے تو کچھ بھی مطلب اٹھا لیا کرتے تھے۔ اب ایسی کنڈیشن ہوگی کہ آپ سے خود سے نہیں چلا جاتا، اتنا کمزور آپ کا بدن ہو گیا۔ تو طاقت والے بدن میں اچانک کمزوری آ جانا، یہ میرا دوسرا قاصد تھا، یہ دوسری نشانی تھی۔ اور آگے فرماتے ہیں، اے اللہ کے نبی، میرا تیسرا قاصد یہ تھا کہ آپ پہلے بالکل سیدھے چلتے تھے اس طریقے سے، اور اب آپ کی کمر جھک گئی، آپ جھک کر کے چلتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے بزرگ لوگ جب سیدھے چلتے ہوتے تھے تو ان کا بڑھاپا ایسا ہو جاتا ہے نا، تو ان کی کمر ٹیڑھی ہو جاتی ہے، کمر جھک جاتی ہے، کمر جھک جاتی ہے۔ تو یہ آپ پہلے سیدھے چلتے تھے، پھر آپ کی کمر جھک گئی، کمر جھکا کر کے نور کر کے آپ چلنے لگے، تو کمر کا جھک جانا یہ میرا تیسرا قاصد تھا اور تیسری نشانی تھی۔ اور ایک روایت کے اندر آیا ہے کہ ناک کا ٹیڑھا ہو جانا، ٹھیک ہے۔ تو جب یہ تینوں قاصد کے بارے میں ملک الموت نے اللہ کے پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام کو جب بتایا تو کہا ہاں یہ تینوں قاصد تو میرے پاس آ چکے ہیں، یہ تینوں نشانیاں تو میرے جسم میں ظاہر ہو چکی ہیں۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کی ملک الموت نے روح قبض کر لی۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملک الموت سے جو وعدہ کیا تھا انہوں نے وہ وعدہ پورا کیا، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ یہ مت سمجھنا کہ آپ کے لیے بھی یہ نشانیاں پوری ہوں گی تبھی آپ کو موت آئے گی، ہرگز نہیں۔ دیکھیے گا اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، کہ دیکھیے گا موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، کبھی بھی جب موت کا وقت آئے گا تو نہ ایک منٹ ادھر ہو سکتا ہے، ایک سیکنڈ، نہ ایک لمحہ ادھر ہو سکتا ہے اور موت آ جاتی ہے۔ تو یہ مت سوچیے گا کہ بھئی ہمارے ابھی کالے بال ہیں، بال سفید ہوں گے تب ہمیں موت آئے گی۔ دوسری چیز ہماری کمر جھک جائے گی اس کے بعد ہمیں موت آئے گی۔ تیسری چیز ہمارا جسم کمزور ہوگا تب ہمیں موت آئے گی، نہیں۔ یہ نشانی بڑھاپے کی ہیں، یہ نشانی کب کی ہیں؟ بڑھاپے کی ہیں۔ اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ انہوں نے پورا کیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ادھر ابھی بچہ پیدا ہوا، نہ بال سفید ہیں، نہ ابھی جسم میں طاقت ہے، کچھ بھی نہیں، اور اچانک انتقال ہو گیا۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ایک دم کڑیل نوجوان ہے، ہٹا کٹا ہے، اور نہ بھی بال سفید ہوئے ہیں اور نہ بھی جسم میں کوئی کمزوری ہے، وہ تو طاقتور ہے، اچانک موت آ گئی، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس غفلت میں نہ رہیں کہ یہ تین نشانیاں ہمیں بھی حاصل ہوں گی تب ہمیں موت آئے گی۔ جن کی عمریں 50 سال 60 سال 70 سال کی ہو جاتی ہیں تو ان کو یہ نشانیاں دیکھنے کو ملتی ہیں، ان کو یہ نشانیاں دیکھنے کو ملتی ہیں جو حضرت یعقوب علیہ السلام کو ملی، کہ ان کے بال سفید ہونے لگتے ہیں، ان کا جسم کمزور ہونے لگتا ہے اور ان کی کمر جھکنے لگتی ہیں۔ تو جو بزرگی کو پہنچ جاتے ہیں تو ان کو یہ تین نشانیاں ملا کرتی ہیں دیکھنے کو۔ اور آگے دیکھیے گا امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اس واقعے کا پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس جو یہ قاصد بھیجے گئے تھے نا، تین نشانی بھیجی گئی تھی، یہ نشانیاں بزرگوں میں بھی پائی جاتی ہیں جن کی عمر 40 سال 50 سال 60 سال 70 سال پہنچ جاتی ہے، تو ان کے اندر بھی یہ تینوں نشانیاں پائی جاتی ہیں۔ کب بلاوا آ جائے کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ تو امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب یہ تینوں نشانیاں پائی جائیں تو بزرگوں کو چاہیے کہ وہ جتنا ہو سکے اپنے گناہوں سے توبہ کرتے رہیں، اور جتنا ہو سکے وہ نماز پڑھتے رہیں، جتنا ہو سکے اپنی زبان پر کلمہ طیبہ کا ورد رکھیں، اور جتنا ہو سکے وہ عبادت میں اپنی زندگی گزاریں اور نیک کام کرتے رہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جن کی عمر 50 سال 60 سال ہو جاتی ہے، نہ ان کے چہرے پر داڑھی ہے، وہ داڑھی بھی نہیں رکھے ہیں، حالانکہ بہت زیادہ کمزور ہو گئے ہیں، ان کا جھک کر کے بھی چل رہے ہیں، نہ وہ نمازیں پڑھ رہے ہیں، نہ روزے رکھ رہے ہیں، ان تمام چیزوں سے دور ہیں، جبکہ یہ تینوں نشانیاں ظاہر ہو چکی ہیں۔ امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ان تین نشانیوں کا بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بندہ ان سے عبرت حاصل کرے۔ جنہیں یہ نشانیاں ظاہر ہو گئی ہیں، 40 سال کی عمر میں ہو گئی ہوں، 50 سال کی عمر میں ہو گئی ہوں، 60 سال کی عمر میں ہو گئی ہوں، تو انہیں اس سے عبرت حاصل کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو گناہوں کے راستے سے ہٹا کر نیک راستوں پر
ले जाना चाहिए। ठीक, तो मरने से पहले ये 3 निशानियां जाहिर होती हैं किन लोगों के, जिनकी उम्रें बुजुर्गी को पहुंच जाती हैं, 40, 50, 60, 70 साल की उम्रें हो जाती है, तो उनके अंदर ये निशानियां जाहिर होती है। जैसे कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जो है ये 3 कासिद भेजे थे, उनको ये 3 निशानियां जाहिर हुई थी। लेकिन मौत का कोई भरोसा नहीं है, इंसान को हर वक्त अपनी तैयारी रखना चाहिए, गुनाहों से हर वक्त बचना चाहिए और नेक अमाल करते रहना चाहिए और जितना हो सके तौबा और इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। ये बात आपकी समझ में आ गई। अब आइएगा दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। दूसरी चीज जैसे मैंने आपको बताई कि मरने के बाद मुर्दे के पैरों के दोनों अंगूठों को इस तरीके से मिला करके बांध दिया जाता है। आपने भी देखा होगा, कोई कत्तर से बांध देता है, कोई धागे वगैरह से बांध देता है, जो नरम चीज होती है ना उससे बांधा जाता है, सुतली वगैरह से नहीं बांधते, ठीक है, उससे तकलीफ होती है। तो इसके बांधने का मकसद क्या है? तो देखिएगा, शरीयत के अंदर कोई खास इसकी वजह नहीं लिखी गई है, लेकिन हाँ इतना लिखा गया है कि मुर्दे को दफन करने में, गुस्ल देने में और दफनाने में ताकि कोई दिक्कत पेश ना आए, कोई दिक्कत पेश ना आए। क्यों? देखिए, आपने देखा होगा कि जब जैसे इंसान के जिस्म से रूह निकलती है, जब तक इंसान के जिस्म में रूह रहती है ना, तो हाथ पैर जिस्म के अंदर जो है खून का सर्कुलेशन रहता है, और जैसे ही जिस्म से रूह निकल जाती है, ठीक है, तो वैसे ही इंसान के हाथ पैर ऐंठना शुरू हो जाते हैं, हाथ पैर ऐंठने लगते हैं, क्योंकि खून का सर्कुलेशन कम हो गया, वो खून का सर्कुलेशन खत्म हो गया और खून ठंडा पड़ने लगता है, बदन ठंडा पड़ने लगता है, और इंसान के हाथ पैर अगर वो ऐसे करके फैला हुआ है तो ऐसे ही रह जाएगा, गर्दन इधर है तो इधर ही रह जाएगी, अगर पैर खड़ा है तो खड़ा ही रह जाएगा, सीधा होने में बहुत मुश्किल होती है। तो जैसे ही रूह निकलती है उस टाइम थोड़ा बदन गर्म होता है, तो जल्दी जल्दी क्या करते हैं लोग, हाथों को सीधा कर देते हैं और गर्दन को जो है किबले की तरफ को इस तरीके से फेर देते हैं। अगर ऐसी गर्दन रह गई तो फिर कब्र में जब उतारते हैं ना, तो मुर्दे की जो गर्दन होती है वो किबले की तरफ को उसका चेहरा कर देते हैं, ताकि किबले की तरफ को उसका चेहरा रहे। और अगर हमने रूह निकलने के फौरन बाद हमने ये काम नहीं किया तो फिर गर्दन किबले की तरफ को कब्र में नहीं होगी, क्योंकि ऐंठ जाएगी, ठंडी पड़ जाएगी। तो इसी तरीके से पैर, टांगे, जाहिर सी बात है जब रूह निकलती है तो मुर्दा हाथ पैरों को चलाता है, उसे बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, पैर इधर होता है उधर होता है, ठीक है, पता नहीं किस कंडीशन में मतलब रूह निकल जाए, कोई पता नहीं होता है। तो इसलिए टांगों को सीधा करके पैरों को एक साथ ऐसे करके मिला के अंगूठे बांध दिए जाते हैं, क्योंकि जो कब्र खोदी जाती है ना, कब्र जो खोदी जाती है बिल्कुल मुर्दे के नाप तोल से उसका जिस्म नाप करके बिल्कुल बराबर एकदम खोदी जाती है। अगर मान लीजिएगा एक टांग इधर है, एक टांग इधर है, तो इतनी बड़ी जगह तो कब्र में होगी नहीं, इतनी बड़ी जगह तो मतलब ये खोद नहीं सकते, तो इसलिए उसको जो है बराबर कर दिया जाता है ताकि कब्र खोदने में भी आसानी हो जाए। और टांगों को सीधा कर दिया जाता है ताकि टांगें खड़ी ना रहें या इधर उधर ना रहें। हाथों को भी सीधा कर दिया जाता है ताकि हाथ भी बिल्कुल बॉडी से मिले हुए रहें। गर्दन को किबले की तरफ कर दिया जाता है, चेहरे को, ताकि कब्र में जब रखते मुर्दे को तो किबले की तरफ को चेहरा उसका रहे। तो ये आसानी के लिए, दफन में, नहलाने में आसानी के लिए ये हाथ पैरों को सीधा किया जाता है और अंगूठों को बांध दिया जाता है, ठीक है, ये इसकी वजह ये होती है। अब आइएगा तीसरी वजह, तीसरी चीज के बारे में आपको बता दूं। आपने देखा होगा कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है ना, तो उसकी जो ये आंखें हैं इस तरीके से खुली रह जाती हैं, इस तरीके से खुली रह जाती हैं। तो मरने के बाद आंखें क्यों खुली रह जाती हैं, इसकी वजह क्या है? बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल रहता भी होगा, और कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान सोच में पड़ जाता है कि यार आंखें क्यों खुली रह जाती हैं। तो आइएगा इसके ताल्लुक से मैं आपकी खिदमत में हदीस पाक पेश करता हूं। मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, जब हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल हुआ, जब विसाल हुआ तो उनकी आंखें खुली रह गईं, उनकी आंखें क्या रह गईं? खुली रह गईं। और जाहिर सी बात है जब इंतकाल होता है, इंतकाल के बाद बहुत सारे लोगों की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। तो जैसे ही हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हुआ, विसाल हुआ, तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। तशरीफ लाने के बाद आपने देखा कि अबू सलमा की आंखें खुली हैं,
تو آپ نے اس طریقے سے اپنے دست مبارک سے آنکھوں کو بند کر دیا، اور بند کرنے کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا اے میرے پیارے صحابہ، کیا آپ کو معلوم ہے کہ یہ آنکھیں انتقال کے بعد کیوں کھلی رہ جاتی ہیں؟ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمیں نہیں معلوم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ انتقال کے بعد، مرنے کے بعد مردے کی آنکھیں اس لیے کھلی رہ جاتی ہیں کہ جب روح جسم سے نکل کر کے جاتی ہے، جب حضرت ملک الموت، حضرت اسرائیل جب بدن سے روح کو نکال کر کے لے کے جاتے ہوتے ہیں نا، تو مردے کی آنکھیں اس روح کا پیچھا کرتی ہیں، اس روح کا پیچھا کرتی ہیں۔ اس لیے آنکھیں جب روح جاتی ہوئی ہوتی ہے تو مردہ بڑی حسرت سے اپنی روح کو جاتا ہوا دیکھتا ہے کہ میرے بدن سے اب روح ملک الموت لے کر کے جا رہے ہیں، تو اس کا پیچھا کر رہی ہوتی ہے۔ تو اس لیے آنکھوں کو جو ہے بند کر دیا جاتا ہے۔ بند کیوں کیا جاتا ہے؟ اگر مردے کی آنکھیں کھلی رہے، اس طریقے سے پوری آنکھیں پھٹی رہ جاتی ہیں، بڑی بڑی آنکھیں ہو جاتی ہیں، تو جو دیکھنے والا جب چہرہ دیکھنے کے لیے آتا ہے نا، تو اسے تھوڑی سی وحشت اور دہشت محسوس ہوتی ہے، اسے خوف سا لگتا ہے، تو اس لیے آنکھیں بند کر دی جاتی ہیں تاکہ اگر کوئی چہرہ دیکھے تو اسے دہشت معلوم نہ ہو، وحشت وغیرہ کا احساس نہ ہو۔ اور اسی کے تعلق سے مسلم شریف کے اندر ایک اور حدیث پاک ہے جس کا مفہوم یہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو میرے پیارے عزیز دوستو، پتہ چل گیا کہ آپ کو، مجھے، سب کو یہاں سے چلنے کی تیاریاں کرنا چاہیے۔ پتہ نہیں کب ہمارے پاس قاصد آ جائے، اور پتہ نہیں کب ملک الموت ہمارے پاس آ جائیں اور ہمیں یہاں سے جانا پڑے۔ تو صرف میں آپ کو 2 سے 3 چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ ہمیشہ پاک و صاف رہیں، نماز کی پابندی کریں، اور تیسری چیز درود شریف اور کلمہ شریف کا ورد کرتے رہیں۔ اور دیکھیے گا ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں یہاں پر، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص وہ ہوتا ہے جس کی روح آسانی سے نکل جاتی ہے، اور دوسرا شخص وہ ہوتا ہے جس کی روح نکلنے میں بڑی پریشانی اور بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، تو اس بات کو آپ ذہن نشین کر لیں، کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے سارے کے سارے لوگوں کے ذہن میں یہ والی باتیں نہیں آتی ہیں، کیونکہ اس کے اوپر جب گزرتی ہے نا، جس کی روح نکل رہی ہوتی ہے، وہ انسان بے چین ہوتا ہے، یوں سمجھیے گا بے جا تڑپتا ہوا ہوتا ہے، لیکن روح جلدی نکلنے کا نام نہیں لیتی ہے۔ تو اس جگہ پھر ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے؟ تو دیکھیے گا اس جگہ آپ کو یہ کرنا ہے کہ جب دیکھا کبھی ہمارے کوئی بزرگ ہیں، دادا ہیں، دادی ہیں، نانا ہیں، نانی، جو بھی ہیں، اور ان کی روح نکلنے میں بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہے، کافی ٹائم ہو گیا، اور لوگوں کو یہ احساس بھی ہو جاتا ہے کہ ان کا یہ آخری وقت چل رہا ہے۔ جب احساس ہو جائے کہ ان کا یہ آخری وقت چل رہا ہے، تو پھر آپ کو یہ 2 کام کرنے ہیں۔ پہلی چیز، اگر کوئی وہاں پر پڑھا لکھا ہو تو ان سے کہیں کہ بھائی آپ ان کے پاس کھڑے ہو کر زور زور سے سورہ یاسین شریف پڑھیں، ٹھیک ہے، سورہ یاسین شریف وہاں پر پڑھوائیے گا۔ اور دوسری چیز، جتنے بھی لوگ وہاں پر ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، سب زور زور سے کلمہ شریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ کلمہ شریف پڑھیں۔ یا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، تو یہ دونوں کلموں میں سے آپ کوئی سے بھی کلمہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو بازو میں بیٹھی ہوئی عورتیں ہوتی ہیں، جیسے مان لیجیے گا کسی باپ کا انتقال ہو رہا ہے، بیٹی ہیں پاس میں بیٹھی ہیں، وہ کہتی ہیں ابا جان کلمہ پڑھ کے سناؤ، کلمہ پڑھو، کلمہ پڑھو۔ تو ہمیں مرنے والے انسان سے، جس کی روح قبض ہو رہی ہے، اس سے کلمہ پڑھنے کے لیے کہنا نہیں ہے، اسے مطلب اس سے کہنا نہیں ہے کہ تم بھی کلمہ پڑھو، بلکہ خود پڑھتے رہنا ہے، خود پڑھتے رہنا ہے اس کے پاس میں، لیکن اس سے، مرنے والے انسان سے نہیں کہنا کہ تم کلمہ پڑھو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس وقت جب اس کی روح نکلنے کا وقت ہوتا ہے تو وہ فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور شیطان بھی اس کے پاس میں کھڑا ہوتا ہے، وہ بھی بہکا رہا ہوتا ہے اس کو، وہ بھی بہکا رہا ہوتا ہے۔ اور یوں سمجھیے گا کہ جب انسان کی روح قبض کی جاتی ہے، اسے بڑی شدت کی پیاس لگتی ہے، تو شیطان جو ہے نا پانی کا پیالہ لے کے اس کے پاس کھڑا ہوتا ہے کہ جلدی سے یہ مجھ سے پانی کا پیالہ مانگ لے اور میں اس کو پانی پلا دوں، تاکہ یہ میرے جال میں پھنس جائے اور اس کا خاتمہ ایمان پر نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو بڑا مشکل اور بڑا کٹھن وقت ہوتا ہے جب حضرت اسرائیل روح نکالنے کے لیے آتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، جب بھی ایسا موقع آئے تو زور زور سے کلمہ شریف پڑھتے رہنا ہے اور سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرتے رہنا ہے، لیکن جس کی روح قبض ہو رہی ہے اس سے کلمہ پڑھنے کے لیے نہیں کہنا ہے، بس اس کے لیے دعا کرنا ہے۔ اور ایک چیز اور،
جب بھی آپ نماز پڑھیں تو لاسٹ میں آپ یہ دعا ضرور مانگا کریں، یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ اگر آپ نے یہ دعا مانگی ہر نماز کے بعد، ہر وقت اگر آپ نے یہ دعا مانگی اور اللہ کا فضل ہوا، اللہ کا کرم ہوا اور آپ کا خاتمہ ایمان پر ہو گیا، تو سمجھو آپ کی قبر سے بھی آپ کا، یوں سمجھے قبر کی منزل بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے گی، پل صراط کی منزل بھی آسان ہو جائے گی، اور میزان عمل جب وہاں پر اعمال تولے جائیں گے تو وہ والی منزل بھی آپ کی آسان ہو جائے گی۔ اور اگر خاتمہ ایمان پر نہیں ہوتا، اللہ نہ کرے کسی وجہ سے ایمان پر خاتمہ نہ ہوا، تو سمجھیے گا کہ پھر اللہ ہی بہتر جانے۔ ٹھیک ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا تبارک و تعالی ہمیں سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، برائیوں سے، چغلیوں سے، غیبتوں سے، ہر طرح کے گناہ سے، ہر طرح کے جھوٹ اور عیب سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا، پتہ نہیں کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔